से मैं हूं आपका मेज़बान इरफान अवान। आज मैं मौजूद हूं वादी सून के गांव कुफरी में। जी, कुफरी के नौजवान हाफिज़ तारिक अजीज़ ने सीएसएस का इम्तिहान दिया और कामयाब होने के बाद वो अब इनकम टैक्स में असिस्टेंट कमिश्नर मुंतखब हो चुके हैं। आज हम उनसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि उन्हें इस मकाम तक आने में क्या-क्या मुश्किलात पेश आई और जो नौजवान सीएसएस करना चाहते हैं, उनके लिए वो क्या तजावीज़ देते हैं। हाफिज साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आप असिस्टेंट कमिश्नर मुंतखब हो गए हैं। और इस सफ़र तक आने के लिए आपको क्या क्या मसाइल आए, क्या क्या आपको सपोर्ट मिली, कुछ बताइए, कुछ अपने बारे में बताइए। बहुत शुक्रिया जी, खैर मुबारक। बिल्कुल जी, सफ़र बड़ा कठिन था और लंबा भी ज़रूर था। लेकिन यह है कि अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया। जिस तरह के हालात से मैं निकल के आया हूँ और जिस तरह की सिचुएशंस को मैंने फ़ेस किया, बज़ाहिर एक बंदे के लिए उस तरह के कठिन मराइल से निकल कर आना बड़ा मुश्किल काम होता है। लेकिन मेरा एक मानना है कि अगर इंसान सेल्फ कॉन्फिडेंस रखता है और उसे अपनी ज़ात पे यकीन है और वो अपने आप को इस बात पे यकीन दिला दे कि जो मैं करना चाह रहा हूँ वो कुछ भी है, दुनिया में कोई भी काम है, वो अगर अपने आप को इस बात पे यकीन दिला दे कि जी मैं कर सकता हूँ और मैं करूँगा, अज़्म मुसम्मम और अपनी ज़ात पे और अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन, तो आप कर जाते हैं। आप कुछ भी करना चाह रहे हो, आप कर जाते आपने किन इदारों में तालीम हासिल की, कहाँ पे आप इसी गांव में पले बड़े हैं या किसी बड़े शहर में रहे? हैं जी। तालीम का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो मैंने प्राइमरी स्कूल, ये सामने बिल्डिंग है, यहाँ प्राइमरी स्कूल से मैंने अपने प्राइमरी तक एजुकेशन ली। उसके बाद फिर मिक्स रहा सारा। मैं मदरसा चला गया, मैंने हिफ्स किया। उसके बाद फिर अपना प्राइवेट मैट्रिक किया और उसके बाद भी सारी तालीम जो है वो ज़्यादातर प्राइवेट है। और इस प्राइवेट तालीम ने मुझे एक बात जो है वो सिखाई है कि ज़रूरी नहीं होता कि इंसान बड़े बड़े इदारों से पढ़ के ही कामयाब हो। आप प्राइवेट या छोटे इदारों से पढ़ के भी कामयाब हो सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह के वसाइल आपको नहीं मुहैया रहे, जिस तरह के बड़े बड़े इदारे हैं, जिस तरह के लम्स है, बीकन हाउसेज हैं, या इस तरह के सिटी स्कूल जैसे इदारे अगर आपके पास नहीं भी रहे, तो ज़िंदगी एक मुकम्मल मुख्तलिफ चीज़ है। आपने प्रैक्टिकल लाइफ में इन इदारों ने आपका साथ कम देना है। आपकी स्ट्रगल है, आपकी ज़िंदगी की जो स्ट्रगल है वो आपकी ज़ात पे डिपेंड है। तो मेरा यही है कि इदारे जो है वो कम इतना मैटर नहीं करते। आपने इस गांव के प्राइमरी स्कूल से आपने प्राइमरी की, उसके बाद आपने हिफ्स किया। हिफ्स करने के बाद फिर जब आपने मैट्रिक का इम्तिहान दिया, तो उसमें भी अभी आपके डॉक्यूमेंट देख रहे थे तो आपने बोर्ड टॉप किया हुआ है। तो क्या मतलब आप वहाँ पे आपको कोई ट्यूशन मिल रही थी या आपको कोई सपोर्ट थी? मतलब बोर्ड टॉप करना सिर्फ ये तो नहीं कि मतलब बंदा बातों में टॉप कर जाता है, या आप कह रहे हैं कि आपने बिल्कुल प्राइवेट तालीम हासिल की, तो कोई आपको असातिज़ा ऐसे मिले? जी बिल्कुल। जब मैं वहाँ पढ़ रहा था, ज़ाहिर है बोर्ड में तो प्राइवेट मैंने अप्लाई किया था, लेकिन कुछ असातिज़ा ऐसे मिले थे जिन्होंने बड़ी मेहनत की। सम टाइम मुझे ये लगता है कि मुझसे ज़्यादा उन्होंने मुझसे मेहनत की, और उनकी मेहनत, और ज़ाहिर है वो कहते हैं ना कि एक उस्ताद आपको इल्म का दरवाज़ा दिखा सकता है, वो उसके अंदर आपको दाखिल नहीं कर सकता, वो आप खुद होते हैं। तो और भी बहुत सारे लोग होते हैं जो जिनको अच्छे असातिज़ा मिल रहे होते हैं, लेकिन वही बात है कि इंसान के अंदर जब खुद आवाज़ आती है कि मुझे कुछ करना है, तभी वो कुछ कर पाता है। मेरे साथ भी सेम बात है कि असातिज़ा अच्छे मिले थे और फिर मैंने मेहनत की और अल्लाह ताला ने मेरे मेरे लिए ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि मैंने बोर्ड टॉप किया था। ज़ाहिर है काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन होता है वहाँ पे भी, और वही जो मेरी पोजीशन थी उसी ने मुझे ये हौसला दिलाया कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। हाफिज साहब, आप तो माशाल्लाह से आप असिस्टेंट कमिश्नर मुंतखब हो चुके हैं, लेकिन इस जॉब से पहले कोई जॉब आप कर रहे थे या सिर्फ पढ़ाई पे मौजूद थे? जॉब बिल्कुल मैं कर रहा था। मैं 2012 से जॉब कर रहा हूँ और पाकिस्तान में मुख्तलिफ प्राइवेट सेक्टर में मैंने मुख्तलिफ जॉब्स की हैं, और रेंजिंग फ्राम टीचिंग टू सेल्स हुआ है, और फिर इसी में एज सेल्स कोऑर्डिनेटर एलुमिनियम की फील्ड में मेरा ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा है सेल्स में। मैं आउट ऑफ कंट्री भी गया था जॉब के लिए,
2019 میں میں گیا تھا اور جاب بھی میری ہو گئی تھی دبئی میں، لیکن وہاں میں نے چونکہ میرا یہ ایک مقصد تھا CSS، تو وہاں جاب جو تھی میں نے کنٹینیو اس لیے نہیں کی کہ میں نے کہا اگر میں یہاں جاب کرنے لگ جاتا ہوں اور کسی کو اپنا فیوچر بنا لیتا ہوں، پھر ایک تو میں اوور ایج ہو جاتا CSS کے لیے، اور دوسرا یہ تھا کہ پھر واپس آنا بہت مشکل ہو جاتا جب بندہ ایک خاص سیٹ آف اکنامک کنڈیشن میں مطلب اپنے آپ کو سیٹل فیل کرتا ہے، تو اس کے بعد اسے چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو شروع میں ہی جو تھا میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ مجھے اس فیوچر کے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں رہنا، تو میں وہاں سے واپس آ گیا۔ آتے ہی پھر میں نے CSS کی تیاری شروع کر دی اور فرسٹ اٹیمپٹ 2020 میں لی اور 2021 میں اپنی سیکنڈ اٹیمپٹ کوالیفائی۔ حافظ صاحب CSS کی ایج لمٹ 30 سال ہے، آپ بھی ماشاء اللہ جو ہے وہ لگ رہے ہیں کہ عمر آپ کی بھی پوری ہو گئی ہے، تو شادی وغیرہ ہو گئی ہے؟ جی شادی میری الحمدللہ ہو گئی ہے جی، اور عمر بھی میری بس میرے پاس ایک چانس اور تھا، تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہو گیا، اگر یہ نہ ہوتا تو پھر میرا آخری چانس تھا، عمر کے حساب سے بھی آخری چانس تھا اور ویسے بھی آخری چانس تھا۔ تو باقی یہ ہے کہ 29 سال کا میں ہو چکا ہوں، اب امید اسی جو یہ چانس تھا اسی پہ ساری امید تھی۔ CSS تو مطلب پاکستان کا ایک انتہائی مشکل ترین سمجھا جاتا ہے کہ CSS پاس کرنا تو کوئی ہزاروں لاکھوں میں چند ہوتے ہیں جو CSS پاس کرتے ہیں، تو آپ کی آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کی یہ سیکنڈ اٹیمپٹ تھی، تو آپ کو کیا کیا مشکلات پیش آئی اور آپ یوز کے لیے کیا پیغام دیں گے کہ وہ کس طریقے سے کیونکہ مورال بڑا ڈاؤن ہو جاتا ہے جب بندہ کسی بھی امتحان میں ایک دفعہ ناکام ہو جائے یا جب سوچے کہ اتنا سخت مقابلہ ہے، تو آپ کو کیا مشکلات آئی اور آپ پیغام کیا دیں گے؟ دیکھیں جی یہ ایک اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ایک مشکل امتحان ہے، لیکن پہلے والی بات جو میں نے کی تھی کہ اگر اپنی ذات پہ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ یقین ہو انسان کو تو انسان کچھ بھی کر گزرتا ہے۔ اس سفر میں بہت ساری مشکلات آتی ہیں، اور جیسا کہ پاکستان میں بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو یہ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے حالات ایسے ہوتے ہیں، ان کے معاشی حالات ہوتے ہیں، ان کے خاندانی حالات کچھ ایسے ہوتے ہیں، کچھ رکاوٹیں ہوتی ہیں جو معاشرتی رکاوٹیں ہوتی ہیں، تو وہ ان رکاوٹوں کے سامنے دب جاتے ہیں۔ میرے سامنے بھی ایسی تمام مشکلات ایسی تمام رکاوٹیں آئی تھیں، لیکن اصل بات یہ تھی کہ شروع سے یقین تھا اور ایک کانفیڈنس تھا اپنی ذات پہ، اور وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ یقین تھا۔ تو اس میں جو سب سے بڑی چیزیں مجھے اپنے معاشی حالات سے ہٹ کے جو مجھے درپیش آئیں وہ یہ تھیں کہ جو پراپر گائیڈنس نہیں تھی، پراپر گائیڈنس کا ایشو بہت بڑا ایشو ہے۔ FPSC کا ایک مزاج ہے کہ ہر سال CSS میں جو آپشنل سبجیکٹس ہوتے ہیں ان میں ٹرینڈ تبدیل ہو جاتا ہے، اسکورنگ ٹرینڈ۔ اب مثال دیتا ہوں میں آپ کو، میں نے اردو لٹریچر رکھا تھا، اب اردو لٹریچر جب میں نے رکھا، میں نے اپلائی کر دیا، اس کے بعد اگر میری کسی سے ملاقات ہوئی جو CSS کو جانتا تھا کہ CSS کیا ہے اور CSS میں کون کون سے سبجیکٹس رکھنے چاہیے، تو ہر بندہ مجھے کہتا تھا کہ یہ تم نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی کیوں ماری۔ اب اردو جو ہے اس میں نمبر نہیں آتے، اردو کے اگینسٹ جو سبجیکٹس ہیں وہ جنڈر اسٹڈیز ہے یا انوائرمنٹل سائنس ہے، اب وہ جن لوگوں نے رکھا ان کا سکور 65-70 آؤٹ آف 100، اور اردو میں میرا 40 سکور، تو یہ ایک بہت بڑی جو گائیڈنس نہ ہونے کی وجہ سے غلطی ہوئی، اور اردو جو ہے اس میں محنت اتنی زیادہ کرنا پڑی تھی، باقی سارے سبجیکٹس کی محنت ایک طرف تھی اور اردو کی ایک طرف۔ اسی طرح پہلی بار جو میرا فیل ہوا کانسٹیٹیوشن لا فیل ہوا پچھلی بار 2020 کے ٹائم میں، اب کانسٹیٹیوشن لا میں نے یہ دیکھا کہ یہ پولیٹیکل سائنس کے ساتھ اوور لیپ کر رہا ہے، یہ سبجیکٹ میں نے رکھ لیا، مجھے کوئی بتانے والا نہیں تھا کہ اس میں اسکورنگ ٹرینڈ بہت ڈاؤن ہے، اس میں فیل ہو گیا۔ تو اس طرح کی کچھ مشکلات ہیں، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ لگژری ہوتی ہے ان کے لیے کہ انہیں دھکے لگنے سے پہلے ہی، رکاوٹیں آنے سے پہلے ہی گائیڈنس ایسی مل جاتی ہے کہ وہ لوگ ان رکاوٹوں کی طرف جاتے ہی نہیں، ان کا راستہ پہلے ہی ایک ہموار راستہ ہو چکا ہوتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے یہ رکاوٹیں آئی تھیں، یہ راستے کی کیا کہتے ہیں مشکلات بھی تھیں، ناہمواریاں بھی تھیں، لیکن اپنا جو تجربہ ہے وہ تجربہ ہو گیا ہے کہ اب اگلی بار اگر کوئی مجھ سے پوچھے گا، جیسا کہ میں بتا بھی رہا ہوں، لوگوں کو گائیڈ بھی کر رہا ہوں، آن لائن بھی چلا رہا ہوں اپنا، کافی سارے لوگوں کو والنٹیرلی الحمدللہ، تو اب جو ہے نا ان لوگوں سے وہ غلطیاں میں نہیں ہونے دوں۔ تو بالکل یہ مشکلات تھیں، لیکن وہی بات ہے کہ تجربہ جو تھا اس نے بہت کچھ سکھا دیا، اور ان مشکلات سے انشاءاللہ آئندہ بھی
نکلتے رہیں گے اور اپنے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کو انشاءاللہ ان مشکلات کو درپیش نہیں آنے دیں گے. خاص طور پہ اگر اس علاقے کی بات کی جائے، ابھی میں جب آ رہا تھا تو بڑی پھیلی ہوئی آبادی ہے. یہ بہت کم ہے تو 2% تک ہے. تو یہ خوف بھی آڑے آتا ہے کہ یار صرف 2% لوگوں نے پاس ہونا ہے تو ہم پتہ نہیں ہوں گے. میرے خیال میں انسان کو صرف ایک سیٹ کے پیچھے بھاگنا چاہیے. سوچنا یہ چاہیے کہ ایک سیٹ تو ہے نا کم از کم، وہ انشاءاللہ میری ہو. اگر اس یقین کے ساتھ جایا جائے تو اللہ تعالیٰ انسان کے لیے کامیابی کی راستہ ضرور کھولے.